میں سب سے آج کی اس فہرست کے اور آج کی اس دوسری نشست کے سب سے پہلے خطیب اپنے فاضل عزیز مولانا نیاز احمد ثناولی حفظہ اللہ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور اپنا خطاب سامعین کے سامنے پیش فرمائیں. عزیزم نیاز احمد ثناولی حفظہ اللہ. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. هر قسم کے تعریف و توصیف کبریائی و بڑائی اس وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم سب کو پیدا کیا اور جس نے ہم سب کو کتاب و سنت کی صحیح سمجھ عطا فرمائی. بعدہ درود و سلام ہو تمام انبیاء کرام پر، خصوصاً نبی آخر الزمان، پیارے نبی، نبی رحمت، رحمت للعالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اسٹیج پر تشریف فرما محترم علماء کرام، دینی ملی بھائیوں، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، عزیز بچوں، میں یہاں بحیثیت خطیب تو نہیں آیا تھا، اپنے اکابر علماء کرام سے استفادے کی خاطر آپ حضرات کے درمیان حاضر ہوا، مگر بعض احباب کے اصرار کی وجہ سے 10 منٹ مجھے بھی بولنے کے لیے یہاں کھڑا کر دیا گیا. دینی بھائیوں، ایک آدمی پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے بے شمار احسانات ہیں، بہت سارے انعامات ہیں، اور ان انعامات کا آدمی اگر احصا کرنا چاہے تو نہیں کر سکتا. یہ ہم سب کا بنیادی عقیدہ ہے. دینی بھائیوں، ملک و ملت کی تعمیر کے حوالے سے ہمارے وہ علماء کرام خطاب فرمائیں گے جو اس کا ذہن بنا کر آئے ہیں، جنہیں ان کے موضوعات کا علم ہے. میں مختصراً 10 منٹ میں حقوق والدین کے متعلق کچھ باتیں عرض کرنے کی کوشش کروں گا، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور ہم سب کو اپنے والدین کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دینی بھائی، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُل رَّبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. کہ تیرے رب کا یہ فیصلہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ ہو، یعنی سب سے پہلے اللہ کا یہ حکم ہے کہ روئے زمین پر اللہ کی توحید کا پرچم بلند کیا جائے. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو. اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ. اور یہ احسان کیسے ہو، والدین کے ساتھ حسن سلوک کیسے کیا جاتا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی نے آگے ذکر فرمایا، اللہ تعالی نے فرمایا اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا، تمہیں بڑھاپے میں ملے ایک یا دونوں، یعنی والدین میں سے کوئی ایک ملے یا دونوں ملے. کسی خطیب نے بہت ہی اچھا نقطہ کسی موقع پہ بیان کیا تھا کہ والدین اگر دونوں با حیات ہو، ماں باپ دونوں زندہ ہو، تو
ادب و احترام کا، ان کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا وہ درجہ نہیں ہوتا جب ایک طرح رہ جائے، یعنی جب ماں باپ میں سے کوئی ایک ہی بچے تو وہ حسن سلوک کے زیادہ حقدار رہتے ہیں، اس لیے کہ جب ماں باپ دونوں باعیات ہو، بوڑھا اور بوڑھی دونوں زندہ ہو، تو دینی بھائی وہ آپس میں اپنے رنج و غم کو بانٹ لیتے ہیں، اپنی پریشانیوں کو شیئر کر لیتے ہیں، اپنی خوشیوں پر خوشی منا لیتے ہیں، لیکن ماں باپ میں سے صرف بوڑھی ماں بچ جائے، صرف بوڑھا باپ رہ جائے، تو اب والدین کے تئیں ہماری ذمہ داری بڑھ جاتی ہے، ماں کے تئیں ہماری ذمہ داری بڑھ جاتی ہے، باپ کے تئیں ہماری ذمہ داری بڑھ جاتی ہے۔ ایسے عالم میں بچوں کو چاہیے کہ وہ صرف اگر ماں بچی ہے تو اس کا زیادہ خیال رکھے بنسبت اس کے کہ جب دونوں باحیات ہو۔ دینی بھائیو، آگے اللہ نے فرمایا علما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لہما اف، یہ پہلا حق ہے، فلا تقل لہما اف، تم انہیں اف بھی نہ کہو۔ ناگواری کا سب سے چھوٹا لفظ عربی زبان میں یہ ہے، اپنے والدین کے سامنے اپنی ناگواری کا، ایک بچہ اگر یا ایک اولاد اگر اپنے ماں باپ کے سامنے کسی بات کی ناگواری کا اظہار کر سکتا ہے تو عربی زبان میں جو سب سے چھوٹا لفظ ہے وہ اف ہے، اور یہ بھی کہنے کی اجازت نہیں ہے۔ ایک اچھے فرما بردار بچوں کی علامت یہ ہے کہ جو باتیں انہیں اپنے والدین کی جانب سے تکلیف دیتی ہیں، پریشان کرتی ہیں، وہ اس ڈر سے اپنے ماں باپ کے سامنے نہیں رکھتے کہ کہیں ان سے ان کی دل آزاری نہ ہو جائے، کہیں ان سے ان کو تکلیف نہ پہنچ جائے، تو دینی بھائی اف کہنے کی بھی اجازت نہیں ہے۔ فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما، آگے اللہ نے فرمایا دوسرا حق بتاتے ہوئے کہ تم والدین کو جھڑکو نہیں۔ والدین کو جھڑکو نہیں مطلب یہی نہیں کہ کسی بات پر ان سے زور زور سے آواز میں بات کرنے لگو، یہ کہ تم نے جھڑکو نہیں، بلکہ جھڑکنے کی جتنی شکلیں بن سکتی ہیں وہ تمام کی تمام شکلیں آرام ہے۔ دینی بھائیو، آج ہمارے نوجوان عیش و تنعم کی زندگی اس قدر گزار رہے ہیں کہ اللہ کی قسم بہت سے گھروں میں ایسے والدین موجود ہیں جو بلڈ پریشر کے مریض ہیں، بہت سے گھروں میں ایسے والدین موجود ہیں جو شوگر کے مریض ہیں، لیکن عیش و تنعم کی زندگی گزارنے والے، ناز و نخرے کی زندگی گزارنے والے یہ نوجوان نہیں سمجھتے کہ ان کے بھوک و پیاس کا کس طرح سے خیال رکھا ہے۔ ایک والدین جو رات کی تاریکی میں یا یہ کہیے دنوں رات میں جس لمحے بھی انہیں اس بات کا علم ہوتا کہ میرے بچے کو کچھ کھانے کی ضرورت ہے، میرے بچے کو کچھ پینے کی ضرورت ہے، دینی بھائی وہ ٹائم ٹیبل کی فکر نہیں کرتے تھے، وہ ٹائم ٹیبل کی فکر نہیں کرتے بلکہ اپنی نیند قربان کر کے رات کے 2 بجے، رات کے 4 بجے بھی اگر بچے کو دودھ کی بوتل دینے کی ضرورت پڑتی یا دودھ پلانے کی ضرورت پڑتی تو دینی بھائی اپنی نیند کو قربان کرتے۔ لیکن اللہ رحم فرمائے اس قوم میں آج بہت سے نوجوان ایسے ہیں کہ ان کے ماں باپ صبح انتظار کرتے ہیں 8 بجے 7 بجے۔ ہمارے ملک میں مختلف علاقوں میں کھانے پینے کا، ناشتے پانی کا دینی بھائیو الگ الگ سسٹم چلتا ہے۔ یو پی اور اس علاقے میں رہنے والے لوگ جو بوڑھے ماں باپ ہوتے ہیں، خاص طور پر جب انہیں مرض لاحق ہو تو ضرورت ہوتی ہے کہ صبح انہیں ناشتہ فراہم کیا جائے، لیکن نیند کے آغوش میں سوئے لاڈلے صاحب اور ان کی بہو رانی دینی بھائیو یہ اپنا ٹائم ٹیبل بتاتے ہیں، یہ اپنا وقت بتاتے ہیں کہ جو 9 بجے آنکھ کھلے گی، 10 بجے نیند سے بیدار ہوں گے تب ناشتہ ملے گا۔ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے، دینی بھائیو ہمارے اور آپ کی اصلاح کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، ورنہ یہ قوم عذاب میں گرفتار ہوگی۔ اپنے والدین کے احسانوں کو فراموش کر کے جو ماں باپ کے حق میں اتنی کوشش نہیں کر سکتے کہ صحیح وقت پر انہیں ناشتہ فراہم کر سکے، دینی بھائی ان پر اللہ کی رحمت نازل ہوگی، قطعا ایسا نہیں ہو سکتا۔ آگے اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، اور جب ان سے بات کرو تو قول کریم ہو، ایسے الفاظ میں بات کرو کہ انہیں بھلا معلوم ہو۔ دینی بھائیو، آپ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید میں مختلف انبیاء کرام کا ذکر کیا، ایسے نبیوں کا بھی ذکر کیا جن کا تعلق غیر مسلموں سے تھا، جن کا تعلق دوسرے لوگوں سے تھا۔ خود ابراہیم علیہ السلام کو دیکھیں کہ اپنے والد کو دعوت توحید دیتے ہیں تو کن الفاظ کے ساتھ کہتے ہیں یا ابتی، اے میرے والد محترم، اے میرے ابو جان۔ تو دینی بھائی ایک مومن ماں باپ کو خطاب کرنے کا بہتر سے بہتر اسلوب لانا چاہیے۔ اسماعیل علیہ السلام کو دیکھیں، کہتے ہیں یا ابتی افعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین، اے میرے والد محترم کر گزریے جسے اللہ
اللہ سبحانہ وتعالی نے حکم دیا ہے, جس بات کا حکم دیا ہے, تو دینی بھائی ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ اپنے والدین کے ساتھ ادب و احترام سے پیش آئے, ان کے ساتھ اچھے الفاظ میں گفتگو کریں, ان کے سامنے اپنی آواز کو بلند نہ کریں. آگے اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ, اور اپنے ماں باپ کے لیے اپنے بازوؤں کو نرم کر دو. جس طریقے سے ایک پرندہ اپنے بچوں کی پرورش کی خاطر, اپنے بچوں کی حفاظت کی خاطر اپنے پروں میں اپنے بچے کو سمیٹ لیتا ہے, ان کی دھوپ سے رکشا کرتا ہے, ان کی بارش سے حفاظت کرتا ہے, ایسے ہی بوڑھے ماں باپ کی ہم نوجوانوں کو چاہیے کہ ایسے ان کی حفاظت کریں, ان کے علاج معالجے کا انتظام کریں, ان کے بہتر سے بہتر کھانے کا انتظام کریں, ان کی ہر ضرورت کو پوری کرنے کے لیے ہم بالکل اسی پرندے کی طرح بن جائیں جو پرندہ اپنے بچوں کی حفاظت کی خاطر اپنے پروں کو اوپر پھیلائے رکھتا ہے. آگے اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا وَقِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا, ساتھ ہی ساتھ یہ دعا کرتے رہے کہ اے میرے مولا, اے میرے رب کریم, میرے ماں باپ پر ایسا ہی رحم فرما جیسے انہوں نے بچپن میں میری پرورش کی تھی. دینی بھائیو, اللہ نے یہ نہیں بتایا, اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ نہیں فرمایا کہ میرے ماں باپ پر ایسا ہی رحم فرما, یہ ایسی دعا نہیں بتائی کہ میرے ماں باپ پر ایسے رحم فرما جیسے انہوں نے بچپن پر مجھ پہ رحم فرمایا تھا, بلکہ اللہ نے فرمایا کہ دعا کرو کہ میرے ماں باپ پر ایسا ہی رحم فرما جیسے بچپن میں انہوں نے ہماری پرورش کی تھی. پرورش بغیر رحم کے دینی بھائی ممکن نہیں ہے, بغیر رحم کے ایک ماں باپ اپنے بچوں کی پرورش کر لے جائے یہ ناممکن بات ہے. ایک ماں کو کتنی مرتبہ رات میں اپنی نیندوں کو قربان کرنا پڑتا ہے, ایک باپ کو نہ چاہتے ہوئے بھی کتنی مرتبہ دوستوں کے سامنے, اپنے تعلقات والوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے پڑتے, قرض لینا پڑتا ہے تاکہ ان کے بچوں کی صحیح پرورش ہو سکے, تاکہ ان کے بچوں کی صحیح تعلیم و تربیت ہو سکے. تو میرے بھائی, اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ دعا سکھلائی کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ اپنے ماں باپ کے لیے یہ دعا کرو رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ, ہر چیز کی دعا کریں. اگر ہمارے ماں باپ بیمار ہیں تو ان کی صحت و تندرستی کے لیے دعا کریں, اگر ہمارے ماں باپ پریشان حال ہیں تو ان کی پریشانی حالت ان کی آسودگی کے لیے دعا کریں, ان کے اچھے حالات کے لیے دعا کریں. اگر ہمارے ماں باپ کے اندر ہم کمی محسوس کرتے ہیں کہ دین سے بے رغبتی ہے تو ان کے دین کے لیے دعا کریں, ان کے اللہ کے احکام پر چلنے کے لیے دعا کریں. آپ دیکھیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رہتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بے انتہا محبت کرتے ہیں, لیکن ایک چیز انہیں بہت پریشان کرتی ہے, بہت رنجیدہ ہو جاتے ہیں جب دیکھتے ہیں کہ ان کی ماں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نفرت کرتی ہے. بار بار اپنے ماں کو سمجھاتے ہیں, اپنی والدہ سے بڑے ادب و احترام سے کہتے ہیں کہ امی جان اسلام قبول کر لیجئے, چاہے جائے کہ وہ اسلام قبول کرتی ابو ہریرہ کے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا کہتی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب برا بھلا کہتی ہے تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت دکھ ہوتا ہے, بڑی تکلیف ہوتی ہے. ایک مرتبہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے والدہ کے سامنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا ذکر کیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر خیر کیا تو ان کی والدہ غضبناک ہو گئی, ان کی والدہ غصے میں آ گئی اور بہت کچھ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ دیا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روتے ہوئے آنکھوں سے آنسو جاری ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نکل پڑتے ہیں, روتے ہوئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ پڑتی ہے, کہتے ابو ہریرہ کیا بات ہے, تمہارے آنکھوں میں آنسو کیوں ہیں, کیوں رو رہے ہو؟ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میری والدہ کے لیے دعا کر دے, میری والدہ کے لیے دعا کر دے, اللہ تعالیٰ انہیں دین کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ انہیں دین اسلام دے دے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے ہیں اللہم اہدی ام ابی ہریرہ, اے اللہ رب العالمین ام ابو ہریرہ کی ماں کو ہدایت سے نواز. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابھی یہ دعا کرتے ہیں, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو رہے ہوتے ہیں, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر کی طرف روانہ ہوتے ہیں, وہاں دیکھتے ہیں گھر کا دروازہ بند ہے. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ میں دل میں سوچتا ہوں کہ گھر کا دروازہ کیوں بند ہے, اندر سے پانی کے گرنے کی آواز میں سنتا ہوں, اس کے بعد تھوڑی تسلی ہوتی ہے کہ شاید والدہ غسل کر رہی ہیں, شاید والدہ غسل فرما رہی ہیں, اندر سے آواز آتی ہے ابو ہریرہ وہیں رکے رہو. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر کے باہر کھڑے ہیں, تھوڑی دیر کے بعد والدہ دروازہ کھولتی ہیں اور کہتی ہیں اشہد ان لا
الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنی والدہ کی زبان سے جب کلمہ شہادت سنتے ہیں تو پھر سے رونے لگتے ہیں, آنکھوں سے مزید آنسو جاری ہو جاتے ہیں, دوڑتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں پہنچتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دیکھتے ہیں ابو ہریرہ رو رہے ہیں تو اور تعجب کرتے ہیں کہ ابھی تو روتا ہوا آ رہا تھا, اب پھر سے کیا معاملہ ہو گیا, اب کیوں رو رہے ہیں؟ عالم الغیب نہیں تھے, معلوم نہیں چلا کہ میں نے جو دعا کی تھی قبول ہو چکی ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھتے ہیں, اے ابو ہریرہ کیا بات ہے, کیوں رو رہے ہو؟ وہ کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے جو دعا کی تھی اللہم اہدی ام ابی ہریرہ, کہ اللہ ابو ہریرہ کی والدہ کو ہدایت سے نواز, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی دعا قبول ہو گئی. تو دینی بھائیو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک والدین کے لیے, ماں باپ کے لیے ذمہ داری بنتی ہے بچوں کی کہ وہ اپنے ماں باپ کے دینی پہلوؤں کی بھی اصلاح کرنے کی توفیق, ان کی دینی پہلوؤں کی بھی اصلاح کرنے کی کوشش کرے, ان کے دین کے لیے بھی دعا کریں. بعض لوگوں میں یہ غلط فہمی ہے کہ شاید والدین کے مرنے کے بعد یہ دعا پڑھی جاتی ہے, رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. نہیں دینی بھائیو, ان کی زندگی میں بھی یہ دعا پڑھیں رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا, اور مرنے کے بعد ان کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا صرف ایک طریقہ بچتا ہے, ایک طریقہ بچتا ہے, اور وہ طریقہ یہ ہے کہ ہم اپنے والدین کے لیے دعائیں مغفرت کریں, اپنے والدین کے لیے رفع درجات کی دعا کریں. اسی کے ساتھ ساتھ اپنے والدین کے دوستوں, اپنے ماں کی سہیلیوں اور اپنے والدین کے ساتھ جو لوگ بھی رہتے تھے ان کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ پیش آئے. تو دینی بھائی والدین کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ ہوا, اور والدین کی نافرمانی حرام ہے شریعت میں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ تین مرتبہ یہ بات فرمائی, تین مرتبہ اللہ کے رسول نے فرمایا الا انبئکم باکبر الکبائر, الا انبئکم باکبر الکبائر, الا انبئکم باکبر الکبائر, میں تم لوگوں کو سب سے بڑا گناہ نہ بتا دوں, سب سے بڑا گناہ نہ بتا دوں, سب سے بڑا گناہ نہ بتا دوں. ہم لوگوں نے پوچھا بلا یا رسول اللہ, ہم نے کہا کیوں نہیں اللہ کے رسول, ضرور بتائیے. تو پیارے نبی نے فرمایا الاشراک باللہ وعقوق الوالدین, کہ سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ شرک کیا جائے اور والدین کی نافرمانی کی جائے. دینی بھائیو انہی باتوں پر اپنی بات ختم کرتا ہوں. اس دعا کے ساتھ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.